اور علم دین کے متعلق تفسیر نعمی اولیاء اللہ فرماتے ہیں کہ علم دین سے پہلے تزکیہ نفس ضروری ہے۔ ابھی تزکیہ نفس کیا ہے؟ تزکیہ نفس کیا ہے؟ دنیا کی محبت دل سے نکلنا۔ اور آپ مثال دیتے ہیں، اس کی مثال ایسی ہے جو بغیر تزکیہ نفس کے، بغیر دنیا کی محبت نکالے علم دین حاصل کرتا ہے، اور تو اس کی مثال ایسی ہے پاگل کے ہاتھ میں تلوار۔ پاگل کے ہاتھ میں تلوار مطلب کسی پاگل کے ہاتھ میں آپ تلوار دے تو کیا کرتا؟ خود کو بھی ہلاک کرتا، آس پاس جتنے بھی اس کو بھی ہلاک کرتا، اس کو احساس نہیں ہوتا کہ تلوار کیا ہے، بس اپنے کو آپ کو بھی ہلاک کر دیتا، پھر آس پاس رہتا ان کو بھی ہلاک کرتا۔ تو تزکیہ نفس ضروری ہے علم دین حاصل کرنے سے پہلے، دین کی سمجھ بوجھ حاصل کرنے سے پہلے تزکیہ نفس ضروری ہے۔ دنیا کی محبت دل سے نکلنا ضروری ہے۔ دیکھیے کہیں ایک جگہ کچرا ہے، آپ کچھ چیز وہاں رکھنا چاہ رہے ہیں تو پہلے کچرے کو نکالتے ہیں، کچرا صاف کر کے، کچرے کی جگہ صاف کر کے، کچرے کو نکال کے وہ جگہ کو صاف کر کے وہ صاف چیز رکھتے ہیں۔ علم دین بھی یہاں پر آنا ہے، اللہ تعالیٰ جو سمجھ بوجھ تو علم دین کی ہے وہ یہاں پر قلب میں آنا ہے ہماری، تو پہلے کچرے کو نکالنا پڑتا۔ کچرا کیا ہے؟ وہ دنیا کی محبت نکالنا پڑتا، جو غفلت ہے وہ نکالنا پڑتا، دنیا کی محبت ہے وہ نکالے تو علم دین لا سکتے۔ تو علم دین حاصل کرنے سے پہلے اولیاء اللہ فرماتے ہیں تزکیہ نفس ضروری ہے۔